بسم اللہ الرحمن الرحیم القرآت الراشدہ کی آج کی کلاس میں جن عبارتوں کا ہم ترجمہ ترکیب اعراب سیکھیں گے وہ یہ ہیں یہاں تک ہم پڑھ چکے تھے لا يقعد قوم يذكرون الله الا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده قرآن پاک کی آیت ہے لا يقعد فعل مضارع ہے کہ کوئی قوم نہیں بیٹھتی ہے قوم اس کا فاعل ہے کوئی جماعت کوئی قوم نہیں بیٹھتے ہیں یذکرون اللہ یذکرون کا فاعل ہم ہے اور وہ قوم کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے اور اللہ اس کا مفعول ہے کہ وہ اس حال میں کہ وہ جماعت اور قوم اللہ کا ذکر کرتی ہو الا حفتهم الملائکۃ الا مستثنا ہے استثناء ہے حفت فعل ہے ماضی واحد مونس غائب الملائکہ تو اس کا فائل ہے ہم مفعول ہے اور ہم کی ضمیر سے مراد قوم ہے کہ اس قوم کو فرشتے گھیر لیتے ہیں حفہ معنی گھیر لینا وغشیت ہم الرحمتو غشیت بھی فعل ماضی ہے واحد مونس غائب ہے اس کا فائل الرحمتو ہے ہم قوم ان کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے اور یہ مفعول ہے اور رحمت ان کو ڈھاپ لیتی ہے ونزلت علیہم السکینتو نزلت بھی فعل ماضی واحد مؤنث غائب ہے علیہم جار مجرور ہے ہم کی ضمیر قوم کی طرف ہے علی القوم یعنی القوم الذین یذکرون اللہ ہم کی ضمیر ادھر جا رہی ہے سکینتو نزلت کا فائل ہے اور سکینت اور سکون ان پر نازل ہوتا ہے وذکرہم اللہ فی من عندہ ذکر فعل ماضی ہے اللہ اس کا فائل ہے ہم مفعول ہے اور یہ ہم ضمیر قوم کی طرف لوٹ رہی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر کرتا ہے فی من عندہ فی حرف جار ہے من عندہ یہ آپ مبتدا خبر کہہ سکتے ہیں مبتدا خبر کر رہی ہے اس کا مجرور ہے فی من عندہ جو اس کے پاس ہے من مانے جو عندہ من عند اللہ جو اللہ کے پاس مخلوق ہے یعنی فرشتے ان میں اللہ تعالیٰ اس قوم کا جو اللہ کا ذکر دنیا میں کر رہی ہے ذکر کرتے ہیں اب یہ آگے کی عبارتیں ترا ساکتین کأن على رؤوسهم الطيرة تو یہاں پر تراؤم ساکتین لکھا ہے اصل کتاب جو ہمارے پاس ہے ندوی میں جو ہم نے پڑھی تھی وہ ساکنین ہے تو دونوں ہی صحیح ہیں تراؤم فعل مخاطب کا صیغہ ہے پڑھنے والے سے کہا جا رہا ہے تراؤم کہ تم ان صحابہ کو دیکھو گے ساکتین بالکل خاموش ہیں سکون میں ہیں ساکنین معنی سکون میں ساکتین معنی خاموش ہیں حرکت نہیں کر رہے ہیں نہ حرکت کر رہے ہیں نہ زبان سے کچھ بول رہے ہیں کأن على رؤوسهم الطيرة کأن معنی گویا کی علی معنی پر رؤوس معنی سر ہم یعنی ہذا القوم یعنی ان لوگوں کے سروں پر گویا کی ان لوگوں کے سروں پر الطیر کأن کیا اسم الطیر پرندے ہو پرندہ بیٹھا ہو کوئی پرندہ ان کے سر پر بیٹھا ہے اس لیے یہ بالکل حرکت نہیں کر رہا ہے بالکل سکوت اور ساکن ہے خاموش ہے کیسی بھی کوئی حرکت نہیں ہے خاشعین کأن الوحی ینزل اور تم ان کو تراؤم ساکتین وکذالک تراؤم خاشعین کہ تم ان صحابہ کو دیکھو گے خشوع خضوع میں ہیں ان کے اندر خشوع خضوع ہے یعنی خشوع خضوع ہے اور ایک دم ڈرے ہوئے ہیں اور جس طرح سے گویا کہ کأن الوحی ینزل گویا کہ وحی نازل ہو رہی ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ان پر اتر رہی ہے اس طرح سے یہ علم دین حاصل کرنے میں اور علم اور ذکر کے مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو اس چیز کو جو ہے سمجھا کأن الوحی ینزل کأن کا یہ اسم ہوگا ینزل فعل فاعل ہو کر جملہ فعلی ہو کر کأن کی خبر ہے حتی اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلی الكبیر تو حتی یہاں تک کہ اذا جب یہ قرآن کیا آیت ہے فزع فعل ماضی سے مجھول کا صیغہ ہے دور کر دیا جاتا ہے عن قلوبهم عن حرف جر ہے قلوب مضاف ہے ہم مضاف لے ہے یعنی ان صحابہ کے دلوں سے خوف اور ڈر اور گھبراہٹ دور کر دی جاتی ہے فزع معنی ڈر دور کر دیا جانا گھبراہٹ دور کر دی جانا قالوا ماذا قال ربكم وہ سب کہتے ہیں ماذا معنی کیا قال معنی کہا ربكم معنی تمہارے رب نے کیا کہا قالوا الحق تو سب کے سب دوسرے جو موجود ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے رب نے حق بات کہی یعنی جو بات حق اور سچ تھی وہی فرمائی وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ اور اللہ تعالیٰ ہوا کہ ضمیر اللہ کی طرف ہے رب کی طرف ہے اور ہمارا رب بڑائی بلند و بالا ہے العلی معنی بلند و بالا الکبیر بہت بڑا ہے يَتَسَابَقُ الْعِلْمُ وَالْخُشُوعُ فَلَا يَدْرِي أَيَّهُمَا أَسْبَقُ اسبقا
तो इसको दो तरीके से पढ़ सकते हैं, फला यदरी करके पढ़ें आहदुन, इसका फेले फायद हो जाएगा महजूफ और ये अय्युहुमा असबका मफूल हो जाएगा, और इसको मजहूल भी पढ़ते फला युदरा अय्युहुमा असबकु, मजहूल भी पढ़ सकते हैं मारूफ भी पढ़ सकते हैं। ये तसाबकुल इल्म वल खुशू, कि इल्म और खुशू यानी जो इल्म और हासिल कर रहे हैं वो इल्म और खुशू, अल्लाह का खशियत खौफ, अल्लाह का डर, अल्लाह की मारफत, ये चीज़ इन दोनों में इल्म और खुशू में तसाबुक होता है, मुकाबला होता है, दौड़ होती है। फला युदरा अय्युहुमा असबकु या फला यदरी अय्युहुमा असबका, तो कोई नहीं जानता कि इन दोनों में से कौन सी चीज़ सबकत कर जाती है, कि इल्म पहले उन्होंने हासिल किया और क्या खुशू पहले हासिल किया, यानी दोनों चीज़ें एक साथ वो हासिल करते हैं, इल्म के साथ साथ खुशू भी वो हासिल करते हैं। वह तबतदिरुल मआनी इलल कुलूबी, और ये मानी जो होती हैं वो दिलों की तरफ दौड़ते हैं, मानी इब्तदर माने जल्दी से जाना, और मानी जो इल्म सुना, जो इल्म की बात सुनी उसके मानी दिलों में उतरते हैं, दिलों की तरफ दौड़ लगाते हैं। वल कलिमातु इलल आदानी, और कलिमात तबतदिरुल कलिमात, फ़ायदा तबतदिरु का, और जो कलिमात हैं वो कानों की तरफ दौड़ लगाते हैं, यानी मानी दिल में उतरते हैं और कलिमात कानों पर जाते हैं एक साथ। फला यदरी अय्युहुमा असरा या फला युदरा अय्युहुमा असरऊ, तो कोई नहीं जानता है कि मानी और कलिमात में से कौन सी चीज़ सबकत कर जाती है और तेज़ी से पहुंचती है, यानी दोनों चीज़ें एक साथ करती हैं, कान अपना काम करते हैं सुनने का, कलिमात को सुनते हैं, दिल अपना काम करता है मानी को समझने का, वो मानी को समझता है। तो ये आज की बात है, इसको अच्छे से समझ लें, और ये आइंदा इंशाल्लाह कल फिर मिलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।